محکمہ ثقافت خیبر پختونخوا کے تحت نشتر ہال میں ماخام غزل کے نام سے موسیقی کی محفل سجائی گئی۔ پشتو گلوکاروں نے آواز کے جادو جگا کر حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ تفصیلات عبد الرحمان کی اس رپورٹ میں۔ پشاور کے نشتر ہال میں ماخام غزل کے نام سے موسیقی کی محفل سجائی گئی۔ محکمہ ثقافت کے زیر اہتمام اس پروگرام میں اسپیکر مشتاق غنی مہمان خصوصی تھے۔ پروگرام میں پشتو کے مشہور موسیقاروں نے اپنی آواز کا جادو دکھایا تو موسیقی کے دیوانے جھوم اٹھے۔ خیبر پختونخوا میں امن آنے کے بعد اس قسم کے پروگرام سے ایک طرف موسیقی کے دل دادا خوش ہیں تو وہیں موسیقار بھی خوش نظر آتے ہیں۔ آج بہت عرصہ بعد میں یہاں پہ آ کے یہ جو کلچر کی طرف سے کلچر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جو پروگرام ارینج ہوا ہے تو اس میں پارٹیسپیٹ کر کے مجھے اچھا لگا، اور میں چاہتا ہوں کہ آنے والے وقتوں میں بھی اسی طرح کے پروگرام ہوتے رہے۔ موسیقی کے اس خوبصورت پروگرام کو نوجوانوں نے خوب سراہا اور اپنے پسندیدہ گانوں پر جھوم اٹھے۔ کیمرہ مین ذوالقرنین کے ساتھ عبد الرحمان، جی نیوز، پشاور۔